بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا، پھر جب وہ دیکھتا کہ کوئی مجبور ہے تو اپنے آدمیوں سے کہتا کہ اس کے قرض کو معاف کر دو، امید ہے کہ اللہ ہم کو بھی معاف کر دے گا. جب وہ مر گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت فرما دی. بخاری کی حدیث ہے. پھر ایک بار سن لیں. ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا، پھر جب یہ دیکھتا کہ کوئی مجبور ہے تو اپنے آدمیوں سے کہتا کہ اس کے قرض کو معاف کر دو، امید ہے کہ اللہ ہم کو بھی معاف کر دے گا. جب وہ مر گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت فرما دی. بخاری کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ بھی اس پر ضرور عمل کیا کریں. کسی مجبور کو اگر قرض دیتے ہیں تو تھوڑا سا صبر کر لیا کریں، یا پھر اگر گنجائش ہے تو اس کو معاف کر دیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.